बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। जब तुम गहरे दर्द में सवाली बन के अल्लाह के सामने जाते हो, जब तुम बेपनाह खामोशियां लेके अल्लाह से फरियाद करते हो, जब तुम अपनी खताओं की टोकरी लेके उसके रहम की भीख मांगते हो, तो वो अपनी सारी रहमत समेट के तुम्हारा इस्तकबाल करता है। अपने पुरसुकून सी याद में लपेट के दुनिया के हर दर्द से आज़ाद करा देता है। अपने नूर से तुम्हारा बिखरा हुआ दिल पुर नूर कर देता है। बस उसकी तरफ आने की ज़रा सी देर है। वो जो हमसे बढ़कर हमें चाहने वाला है, शरक से भी ज़्यादा करीब रहता है। हाँ, हम ही उससे भागते रहते हैं और वो रहनुमाई फरमाता है कि वो करो जो मेरी बरगज़ीदा हस्तियों ने किया। वो अजीम है, वो करीम है। क्या ये एजाज़ कम है? वो अपने गुनहगार बंदों से भी मोहब्बत करता है, उन्हें भी तन्हा नहीं छोड़ता। यही वो फ़ख्र है जो हमें आगे बढ़ने की चाह देता है। आज इंशाल्लाह सूरह तौबा की आयत नंबर 40 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तुमने अगर नबी की मदद न की तो कुछ परवाह नहीं, अल्लाह उसकी मदद उस वक्त कर चुका है जब काफरों ने उसे निकाल दिया था, जब वो सिर्फ दो में दूसरा था, जब वो दोनों गार में थे, जब वो अपने साथी से कह रहा था कि गम ना कर, अल्लाह हमारे साथ है। उस वक्त अल्लाह ने उस पर अपनी तरफ से सुकून कल्ब नाजिल किया और उसकी मदद ऐसे लश्करों से की जो तुमको नजर न आते थे, और काफरों का बोल नीचा कर दिया और अल्लाह का बोल तो ऊंचा ही है। अल्लाह जबरदस्त और दाना वो बीना है। इसकी तफसीर है, ये उस मौके का जिक्र है जब कुफार मक्का ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का तहैया कर लिया था और आप ऐन उस रात को जो कत्ल के लिए मुकर्रर की गई थी, मक्का से निकलकर मदीने की तरफ हिजरत कर गए थे। मुसलमानों की बड़ी तादाद दो दो चार चार करके पहले ही मदीने जा चुकी थी। मक्के में सिर्फ वही मुसलमान रह गए थे जो बिल्कुल बेबस थे। ये मुनाफिकाना ईमान रखते थे और उन पर कोई भरोसा न किया जा सकता था। इस हालत में जब आपको मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का फैसला हो चुका है, तो आप सिर्फ एक रफ़ीक हज़रत अबू बकर को साथ लेकर मक्के से निकले और इस ख्याल से कि आपका ताक़ुब ज़रूर किया जाएगा। आपने मदीने की राह छोड़कर जो शुमाल की तरफ थी, जनूब की राह इख्तियार की। यहाँ 3 दिन तक आप गारे सौर में छुपे रहे। खून के प्यासे दुश्मन आपको हर तरफ ढूंढते फिर रहे थे। इतराफ़ मक्का की वादियों का कोई गोशा उन्होंने ऐसा ना छोड़ा जहाँ आपको तलाश ना किया गया हो। इसी सिलसिले में एक मर्तबा उनमें से चंद लोग ऐन उस गार के दहाने पर भी पहुँच गए जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छुपे हुए थे। हज़रत अबू बकर को सख्त खौफ लाहक हुआ कि अगर इन लोगों में किसी ने ज़रा आगे बढ़कर गार में झांक लिया तो वो हमें देख लेगा। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्मीनान में ज़रा फ़र्क ना आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहकर हज़रत अबू बकर को तस्कीन दी कि तुम गम ना करो, अल्लाह हमारे साथ है। आयत नंबर 41। निकलो ख्वाह हल्के हो या बोझल और जहाद करो अल्लाह की राह में अपने मालों और अपनी जानों के साथ, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो। इसकी तफसीर है, हल्के और बोझल के अल्फाज बहुत वसी मफहूम रखते हैं। मतलब ये है कि जब निकलने का हुक्म हो चुका है तो बहरहाल तुमको निकलना चाहिए, ख्वाह बरजा व रगबत, ख्वाह बकराहत व ख्वाह खुशहाली में, ख्वाह तंगदस्ती में, ख्वाह साजो सामान की कसरत के साथ, ख्वाह बेसरो सामानी के साथ, ख्वाह मुवाफिक के हालात में, ख्वाह नामुवाफिक के हालात में, ख्वाह जवान व तंदुरुस्त, ख्वाह ज़ईफ़ व कमज़ोर। आयत नंबर 42। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर फ़ायदा सहल अल हसूल होता और सफ़र हल्का होता तो वो ज़रूर तुम्हारे पीछे चलने पर आमादा हो जाते। अगर उन पर तो ये रास्ता बहुत कठिन हो गया। अब वो खुदा की कसम खा खा कर कहेंगे कि अगर हम चल सकते तो यकीनन तुम्हारे साथ चलते। वो अपने आप को हलाकत में डाल रहे हैं। अल्लाह खूब जानता है कि वो झूठे हैं। इसकी तफसीर है, यानी ये देखकर कि मुकाबला रोम जैसी ताकत से है और ज़माना शदीद गर्मी का है और मुल्क में कहत बरपा है,
اور نئے سال کی فصلیں جن سے آس لگی ہوئی تھی کٹنے کے قریب ہیں۔ ان کو تبوک کا سفر بہت ہی گراں محسوس ہونے لگا۔ آیت نمبر 43، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تمہیں معاف کرے، تم نے کیوں انہیں رخصت دے دی؟ تمہیں چاہیے تھا کہ خود رخصت نہ دیتے تاکہ تم پر کھل جاتا کہ کون لوگ سچے ہیں اور جھوٹوں کو بھی تم جان لیتے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی منافقین نے بناوٹی عذرات پیش کر کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رخصت مانگی تھی، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اپنے طبعی حلم کی بنا پر یہ جاننے کے باوجود کہ وہ محض بہانے کر رہے ہیں ان کو رخصت عطا فرما دی تھی۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں فرمایا اور آپ کو تنبیہ کی کہ ایسی نرمی مناسب نہیں ہے۔ رخصت دے دینے کی وجہ سے ان منافقوں کو اپنے نفاق پر پردہ ڈالنے کا موقع مل گیا۔ اگر انہیں رخصت نہ دی جاتی اور پھر یہ گھر بیٹھے رہتے تو ان کا جھوٹا دعویٰ ایمان بے نقاب ہو جاتا۔ آیت نمبر 44، جو لوگ اللہ اور روز آخر پر ایمان رکھتے ہیں وہ تو کبھی تم سے یہ درخواست نہ کریں گے کہ انہیں اپنی جان و مال کے ساتھ جہاد کرنے سے معاف رکھا جائے، اللہ متقیوں کو خوب جانتا ہے۔ آیت نمبر 45، ایسی درخواستیں تو صرف وہی لوگ کرتے ہیں جو اللہ اور روز آخر پر ایمان نہیں رکھتے، جن کے دلوں میں شک ہے اور وہ اپنے شک ہی میں متردد ہو رہے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، اس سے معلوم ہوا کہ کفر و اسلام کی کشمکش ایک کسوٹی ہے جو کھرے مومن اور کھوٹے مدعی ایمان کے فرق کو صاف کھول کر رکھ دیتی ہے۔ جو شخص اس کشمکش میں دل و جان سے اسلام کی حمایت کرے اور اپنی ساری طاقت اور تمام ذرائع اس کو سربلند کرنے کی صحیح میں کھپا دے اور کسی قربانی سے دریغ نہ کرے، وہی سچا مومن ہے، بخلاف اس کے جو اس کشمکش میں اسلام کا ساتھ دینے سے جی چرائے اور کفر کی سربلندی کا خطرہ سامنے دیکھتے ہوئے بھی اسلام کی سربلندی کے لیے جان و مال کی بازی کھیلنے سے پہلو تہی کرے۔ اس کی یہ روش خود اس حقیقت کو واضح کر دیتی ہے کہ اس کے دل میں ایمان نہیں ہے۔ آیت نمبر 46، اگر واقعی ان کا ارادہ نکلنے کا ہوتا تو وہ اس کے لیے کچھ تیاری کرتے، لیکن اللہ کو ان کا اٹھنا پسند ہی نہ تھا، اس لیے اس نے انہیں سست کر دیا اور کہہ دیا کہ بیٹھے رہو بیٹھنے والوں کے ساتھ۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی بادر نخواستہ اٹھنا اللہ کو پسند نہیں تھا، کیونکہ جب وہ شرکت جہاد کے جذبے اور نیت سے خالی تھے اور ان کے اندر دین کی سربلندی کے لیے جاں فشانی کرنے کی کوئی خواہش نہ تھی، تو وہ صرف مسلمانوں کی شرما شرمی سے، بددلی کے ساتھ یا کسی شرارت کی نیت سے مستعدی کے ساتھ اٹھتے، اور یہ چیز ہزار خرابیوں کی موجب ہوتی، جیسا کہ بعد والی آیات میں بتصریح فرما دیا گیا ہے۔ آیت نمبر 47، اگر وہ تمہارے ساتھ نکلتے تو تمہارے اندر خرابی کے سوا کسی چیز کا اضافہ نہ کرتے، وہ تمہارے درمیان فتنہ پروازی کے لیے دوڑ دھوپ کرتے، اور تمہارے گروہ کا حال یہ ہے کہ ابھی اس میں بہت سے ایسے لوگ موجود ہیں جو ان کی باتیں کان لگا کر سنتے ہیں، اللہ ان ظالموں کو خوب جانتا ہے۔ آیت نمبر 48، اس سے پہلے بھی ان لوگوں نے فتنہ انگیزی کی کوششیں کی ہیں اور تمہیں ناکام کرنے کے لیے یہ ہر طرح کی تدبیروں کا الٹ پھیر کر چکے ہیں، یہاں تک کہ ان کی مرضی کے خلاف حق آ گیا اور اللہ کا کام ہو کر رہا۔ آیت نمبر 49، ان میں سے کوئی ہے جو کہتا ہے کہ مجھے رخصت دے دیجئے اور مجھے فتنے میں نہ ڈالیے، سن رکھو فتنے ہی میں تو یہ لوگ پڑے ہوئے ہیں اور جہنم نے ان کافروں کو گھیر رکھا ہے۔ اس کی تفسیر ہے، جو منافق بہانے کر کر کے پیچھے ٹھہر جانے کی اجازتیں مانگ رہے تھے، ان میں سے بعض ایسے بے باک بھی تھے جو راہ خدا سے قدم پیچھے ہٹانے کے لیے مذہبی و اخلاقی نوعیت کے ہیلے تراشتے تھے۔ چنانچہ ان میں سے ایک شخص جد بن قیس کے متعلق روایات میں آیا ہے کہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آ کر عرض کیا کہ میں ایک حسن پرست آدمی ہوں، میری قوم کے لوگ میری اس کمزوری سے واقف ہیں کہ عورت کے معاملے میں مجھ سے صبر نہیں ہو سکتا، ڈرتا ہوں کہ کہیں رومی عورتوں کو دیکھ کر میرا قدم پھسل نہ جائے،
لہٰذا آپ مجھے فتنے میں نہ ڈالیں اور اس جہاد کی شرکت سے مجھ کو معذور رکھیں۔ یعنی نام تو فتنے سے بچنے کا لیتے ہیں، مگر در حقیقت نفاق اور جھوٹ اور ریاکاری کا فتنہ بری طرح ان پر مسلط ہے۔ اپنے نزدیک یہ سمجھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے فتنوں کے امکان سے پریشانی و خوف کا اظہار کر کے یہ بڑے متقی ثابت ہوئے جا رہے ہیں، حالانکہ فی الواقع کفر اور اسلام کی فیصلہ کن کشمکش کے موقع پر اسلام کی حمایت سے پہلو تہی کر کے یہ اتنے بڑے فتنے میں مبتلا ہو رہے ہیں جس سے بڑھ کر کسی فتنے کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ یعنی تقوی کی اس نمائش نے ان کو جہنم سے دور نہیں کیا، بلکہ نفاق کی اس لعنت نے انہیں جہنم کے چنگل میں الٹا پھنسا دیا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 50 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔